مهدي اللجل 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 يا مهدي اللجل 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 يا مهدي। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलामुन अलैकुम, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अली। हमारे इस ख़ास पेशकश में आप सबका इस्तक़बाल है। नाज़रीन, आज हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस पर बात करेंगे जिसमें आपने फ़रमाया, मेरे बाद मेरे जानशीन 12 होंगे। उनमें से पहले इमाम अली अलैहिस्सलाम और आखिरी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम होंगे। ये वो अज़ीम हस्तियाँ हैं जो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस्लाम की तालीमात को आगे बढ़ाने वाले हैं। आज अगर ये कायनात और इसमें ये तमाम चीज़ें बाकी हैं तो इन्हीं पाको पाकीज़ा हस्तियों के वजूद की बरकत से हैं। यह निज़ाम कायनात, गर्दिश अय्याम, सूरज का अपने मुकर्रर वक्त पर तुलू होना और फिर गुरूब हो जाना, सैयारों का अपने दायरे में गर्दिश करना, रातों दिन की ये आमद व रफ्त, मौसमों की ये तब्दीलियाँ, आसमानों की वसअत, उसमें परवास करते परिंदे, ज़मीन में फैले चरिंद यानी हशरातुल अर्ज़ कीड़े मकोड़े, अपने वक्त पर फूलों का खिलना, फलों का दरख्तों की शाखों को रौनक बख्शना, हवाओं का ये शोर, बादलों की ये घनगरज, समंदर के मौजों की ये तुग़यानी, बादलों के ये आसमानी काफ़िले, ये तपता हुआ सहरा, बारिश और फिर सरसब्ज़ गेती, अपनी सखावत का तारुफ़ कराती ये ज़मीन, ये ज़िंदगी का वजूद, कुदरत के बेशुमार मुसव्वरी के दिलकश और हैरत अंगेज़ मनाजिर, अपने फितरत और बशरी तकाज़ों के पेश नज़र इर्तिक़ा के आसमानों में परवाज़, हर दिन एक नई तलाश व जुस्तजू में सुबह शाम उलझी हुई गुत्थी को सुलझाना और फिर उसी में उलझ कर रह जाना, सरपटकती महदूद इंसानी फ़िक्र व नज़र, निज़ाम हयात के अनछुए और अनसुलझे पहलुओं को सुलझा लेने का यकीन और उम्मीद व हसरत, फिर उस पर यह यकीन भी कि कोई तो है जिसके वजूद से निज़ाम हस्ती चल रहा है, उस तक पहुँचने या उसकी तलाश में जो कारवान इंसानी को उसकी मंजिल तक पहुँचा दे, या उस अनदेखी ज़ात और मददगार की तलाश जो हर सवाल का जवाब दे सके और फिर इस गुत्थी को भी सुलझा सके, वो सिवाय हुज्जत खुदा के कोई और नहीं हो सकता। अलगरज़ इस रवां दवां निज़ाम कायनात के रिज़्क़ व रज़ाक़ियत का वसीला, जिसके बाबरकत वजूद से ये निज़ाम कायनात है, इसलिए कि आप सबब बक़ाए कायनात हैं। अगर ज़मीन हुज्जत खुदा से खाली होती तो वो अपने रहने वालों के साथ धंस जाती और कायनात का निज़ाम बर्बाद हो जाता। आज अल्लाह की उसी आखिरी हुज्जत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की विलादत की तारीख़ है और आज हम बात भी उन्हीं की करेंगे जिनके वजूद से कायनात बाकी है। एक ऐसी ज़ात जो तमाम फितनों, फसादात, मक्कारियों, फ़रेबकारियों और ख़ुदगर्जियों को ख़त्म करके अदल व इंसाफ़ का परचम पूरी दुनिया पर लहराएगी, जिसकी खुशखबरी तमाम अम्बियाए मासबक ने दी है। और तमाम अम्बिया की खुशखबरी उस वक्त पूरी हुई जब 15 शाबान 255 हिजरी जुमे की सुबह इराक़ के शहर सामर्रा में इमाम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पैगम्बर इस्लाम के हम नाम हैं। आपकी कुन्नियत भी अबुल कासिम है। वालिद का नाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम है। वालिदा नरजिस खातून। मशहूर तरीन अलक़ाब में मेहदी, कायम, मुंतज़र, हुज्जत, खलफ़ साले, बक़ियतुल्लाह, मंसूर, साहिबुल अम्र, वली असर, साहिबुल ज़मान है। हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की फूफी जनाब हकीमा खातून का बयान है कि एक दिन मैं इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के पास गई तो इमाम ने मुझसे कहा, ए फूफी, आप आज हमारे घर में रहिए क्योंकि आज खुदावंद करीम मुझे एक वारिस अता करेगा। जनाब हकीमा खातून कहती हैं कि मैं जनाब नरजिस में विलादत के कोई आसार नहीं पा रही हूँ। इमाम अलैहिस्सलाम ने कहा, नरजिस की मिसाल मादर मूसा जैसी है। मैं रात में वहीं रही। सुबह का वक्त करीब आया। मैं तस्बीह व तहलील में मशगूल हो गई। मेरे दिल में ख़याल आया कि सुबह का वक्त करीब है, मेरे भतीजे ने जो कहा था वो अभी तक ज़ाहिर नहीं हुआ। हुजरे से इमाम अलैहिस्सलाम की आवाज़ आई, जल्दी न कीजिए, हुज्जत खुदा के आने का वक्त करीब है। यह सुनकर मैं जनाब नरजिस के हुजरे में गई। जनाब नरजिस का हुजरा आने वाले मौलूद से रोशन व मुनव्वर था।
امام علیہ السلام نے آواز دی، پھوپھی میرے بیٹے کو میرے پاس لائے۔ میں لے گئی۔ آپ نے اسے اپنی گود میں لیا اور کہا، اے بیٹے خدا کے حکم سے کچھ بات کرو۔ بچے نے اس آیت جس کا ترجمہ یہ ہے، ہم چاہتے ہیں کہ احسان کریں ان لوگوں پر جو زمین پر کمزور کر دیے گئے ہیں اور ان کو امام بنائیں اور انہی کو روئے زمین کا وارث قرار دیں۔ امام علیہ السلام کی ولادت کے وقت زمانہ اتنا پرآشوب تھا کہ ظالم حکمراں امامت کے چراغ کو بجھانے پر تلے ہوئے تھے۔ پروردگار عالم کو اپنے آخری حجت کو بچانا تھا، لہٰذا امام علیہ السلام لوگوں کی نظروں سے پوشیدہ ہو گئے اور لوگوں کے مسائل اپنے نائبین کے ذریعے سے سلجھاتے رہے۔ ناظرین، اس مختصر سے پروگرام میں امام علیہ السلام کی پوری سیرت یعنی غیبت صغریٰ اور غیبت کبریٰ کو پیش نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا ہم صرف بعد ظہور کے کچھ اہم واقعات پیش کر رہے ہیں۔ یاد رہے، بعد ظہور، امام علیہ السلام کے ظہور کے بعد لوگ آپس میں میل جول اور محبت سے رہیں گے، ایک دوسرے کی پریشانی دور کرنے کے لیے آپس میں سبقت لے جائیں گے۔ کوئی قوم یا قبیلہ اپنے کو دوسرے سے بلند و برتر نہیں سمجھے گا۔ اس وقت لوگ دنیا پرستی، شہرت اور نام و نمود اور اقتدار کی تمنا دل سے نکال دیں گے۔ دلوں سے حسد، لالچ، دشمنی ختم ہو جائے گی۔ ظالم اور جابر حکمرانوں کی حکومتیں ختم ہو جائیں گی۔ آپ کی حکومت میں علم اس طرح پھیلے گا کہ گھر میں بیٹھی ہوئی پردہ دار عورتیں قرآن و سنت سے بات کریں گی۔ اس زمانے میں انسانی عقلوں کو صحیح راستے کی طرف ہدایت ملے گی۔ لوگ پریشانی سے نجات پا جائیں گے اور امام مہدی علیہ السلام خدا کی تائید اور توفیق سے لوگوں کی عقلوں کو اس طرح مکمل کر دیں گے کہ ہر انسان میں سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت ظاہر ہو جائے گی۔ یہی وہ زمانہ ہوگا جب لوگوں کو فقیری اور تنگ دستی سے چھٹکارا ملے گا۔ زمین کا ہر حصہ عدل و انصاف سے بھر جائے گا، نعمتوں کی فراوانی ہوگی، نہروں سے صاف و شفاف پانی بہہ رہا ہوگا، زمین سرسبز و شاداب ہوگی، زمین اپنے خزانے اگل دے گی، فتنہ و فساد، لوٹ مار، قتل و غارت گری کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ صرف ان لوگوں سے جنگ کریں گے جو ظلم اور فساد برپا کرنے والے ہیں۔ آپ ایک شفیق اور مہربان باپ کی طرح لوگوں کی رہنمائی کریں گے، ان کی مشکلات حل کریں گے۔ ہر طرف محبت، مروت، مہربانی اور بھائی چارگی نظر آئے گی۔ لہٰذا ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے اعمال کو امام علیہ السلام کی سیرت کے مطابق انجام دیں تاکہ امام علیہ السلام کے ناصر و مددگار میں شامل ہو سکیں۔ آخر میں ہم امام علیہ السلام کے کچھ پیغامات پیش کریں گے تاکہ اس کے ذریعے ہمیں زندگی بسر کرنے میں آسانیاں پیدا ہوں۔ امام علیہ السلام فرماتے ہیں، بے شک اللہ ہی کی ذات ہے جس نے اجسام کو خلق کیا اور رزق کو تقسیم کیا۔ ظہور کا حکم اللہ کے حوالے ہے اور وقت معین کرنے والے جھوٹے ہیں۔ نماز شیطان کو رسوا کرتی ہے۔ تمہاری تمام خبریں ہمارے علم میں ہیں اور تمہاری کوئی بات ہم سے پوشیدہ نہیں ہے۔ ہم تمہارا خیال رکھنے میں کوتاہی نہیں کرتے اور تمہیں بھلاتے نہیں ہیں۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو پریشانیاں گھیر لیتیں اور دشمن تمہاری جڑیں کاٹ ڈالتے، لہٰذا خدا کی پرواہ کرو اور ہماری مدد کرو۔ اللہ میرے ذریعے سے ہمارے گھرانے اور ہمارے چاہنے والوں سے مصیبتوں کو دور کرتا ہے۔ یقیناً میں اہل زمین کے لیے امان ہوں۔ میں نے کہا نقاب تو رخ سے جدا کرو، کہنے لگے نظر کو ذرا پارسا کرو۔ میں نے جو پوچھا مرکز حجت کب آئیں گے، کہنے لگے کہ آج تم دل سے دعا کرو۔ آئیے ہم اس عظیم اور بابرکت دن اور ماہ شعبان المعظم کے وسیلے سے کریم پروردگار کی بارگاہ میں صدق دل سے اپنی خطاؤں، لغزشوں، کارگزاریوں کی معافی تلافی کریں، اپنے کردار کو سجائیں اور سنواریں، اور پھر بارگاہ خداوندی میں دعا کریں کہ پروردگار ہمیں اس لائق بنا کہ ہم تیرے حضور اپنے وقت کے امام کی معرفت کے ساتھ یہ دعا کر سکیں کہ امام علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل ہو اور ہم سب کو ان کے ناصر و مددگار میں شمار فرما، اور امام وقت علیہ السلام کو ہم سے راضی و خوشنود قرار دے۔ آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، مبارکباد کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ ہمیں اجازت دیں، ہماری پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ مہدی اللجل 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 یا مہدی اللجل اللجل اللجل